सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज मेरे मुआशरे का हाल ये है कि अगर दो भाइयों के दरमियान बिगाड़ पैदा हो जाए तो पूरी पंचायत सुलह करवाने के लिए भरपूर कोशिश कर रही होती है, लेकिन दो भाई आपस में सुलह करने के लिए तैयार नहीं हो रहे होते। और अगर सुलह हो भी जाए तो कहते हैं मेरे भाई को कह दो, मुझसे ज़रा बच के रहना, ये मत कहना कि हमारी सुलह हो गई है, कोशिश करना शहर छोड़कर चले जाना। मुझे बताओ मक्का में किस किस ने मेरे नबी पर जुल्म किया, मेरे नबी को दुख दिए, दर्द दिए, नबी के दांत मुबारक शहीद हुए, नबी के दांत मुबारक शहीद करने वाले, गालियां देने वाले आते गए, रहमत आलम माफ़ी की खैरात उनके दामन में डालते गए, सबको माफ़ करते गए, एक एक करके आता गया, रहमत आलम सबको माफ़ करते गए। फतह मक्का का मौका आया, सबके साथ मुआफ़ी का ऐलान हो गया, सबके साथ मुआफ़ी का ऐलान हो गया, सबको मुआफ़ी मिल गई। तकलीफ़ें देने वालों को अल्लाह के नबी ने माफ़ कर दिया, पत्थर मारने वालों को अल्लाह के नबी ने माफ़ कर दिया, दांत शहीद करने वालों को अल्लाह के नबी ने माफ़ कर दिया, सबको माफ़ कर दिया, यहाँ तक कि वहशी को भी माफ़ी मिल गई। इतने में मक्का का सरदार आया, उस चौधरी ने अपना मुंह लपेटा हुआ था, सरदार ने अपना मुंह लपेटा हुआ था, सिर्फ आंखें ही नजर आ रही थी। आस्तीनें चढ़ाकर नबी के सामने आया, कहता है ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सुना है मुआफ़ी का दरवाज़ा खुला है, लिहाजा मैं भी अपने गुनाहों की मुआफ़ी चाहता हूँ आपसे। मेरी तरफ से जो गलतियाँ हुई, मेरी तरफ से जो गुनाह हुए, मेरी तरफ से जो जुल्म व सितम के आप पर पहाड़ तोड़े गए, मैं भी मुआफ़ी तलब करना चाहता हूँ। मेरे करीम नबी ने फरमाया तू कौन है, तुझे पहचाना नहीं है। उसने कहा पहचान के मुआफ़ी मांगी तो क्या मांगी, अच्छा तेरा जुर्म क्या था, कहा जुर्म बता के मुआफ़ी मांगी तो क्या मांगी। सहाबा किराम कहने लगे या रसूलल्लाह ये कुछ ज़्यादा ही बक बक कर रहा है, ये कुछ ज़्यादा ही बोल रहा है, तलवार ना निकाले। फरमाया नहीं, ये मेरा और इसका मामला है। उसने मुंह ढांपा हुआ था, उसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था। आका करीम ने फरमाया चल ये बता तूने मुझ पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े थे या मेरे खानदान वालों पर भी जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े थे। उसने कहा ये भी नहीं बताऊंगा। दरियाए करम एक बार फिर से जोश में आए, फरमाया बंदे जा, मैंने तुझे माफ कर दिया, तू मुझे कुछ भी ना बता, जा मैंने तुझे माफ कर दिया। तो कमबख्त कहने लगा नहीं लिख कर दो। फरमाया नादान ये मोहम्मद की जुबान है, कट तो सकती है, सूरज आसमान से जमीन पर आ सकता है मगर ये जुबान फिर नहीं सकती, ये जुबान झूठ नहीं बोल सकती। उस वडेरे ने कहा मेरा चेहरा देखकर मुआफ़ी वापस तो नहीं लोगे। आपने फरमाया मैंने तुझे माफ़ किया, मैंने तुझे माफ़ किया, माफ़ किया, इतना कहना था। यूं करके उसने कपड़ा हटाया, चेहरे से कपड़ा हटाया, उसे देखते ही अल्लाह के नबी की रो रो के हिचकी बंद हो गई। इस कदर गम में मुब्तला हुए आका करीम उस शख्स को देखकर इस कदर गम में मुब्तला हुए कि उसका नाम भी जुबान पर ना आया। उसकी तरफ इशारा करके बस ये कहते जा रहे हैं। हजरत सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे या रसूलल्लाह ये कौन है। फरमाया ये वो है जिसकी वजह से मेरी बेटी मुझसे जुदा हुई थी। इसी शख्स ने मेरी ज़ैनब के पेट पर लात मारी थी, उसकी ऊंटनी पर इसने नेज़ा मारा था, नेज़े की नोक मारी थी। जब वो ऊंटनी से नीचे गिरी तो इसने मेरी बेटी को इस कदर लातें मारी, इस कदर मारा, मेरी बेटी पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े कि मेरी बेटी मुझसे जुदा हो गई। सहाबा किराम ने तलवारें निकाल ली, या रसूलल्लाह आप हुक्म दें, अब इस बदबख्त का सर तन से जुदा कर दें। फरमाया नहीं सहाबा, अब तो मैंने इसे माफ़ कर दिया है, अब बदला लेने की कोई ज़रूरत नहीं। फरमाया बंदे मैंने तुझे माफ़ किया और मेरे अल्लाह ने भी तुझे माफ़ कर दिया है, मैंने भी तुझे माफ़ कर दिया, मेरे अल्लाह ने भी तुझे माफ़ कर दिया। बस इतना ज़रूर करना, मेरे सामने ना आया करना, बस इतना किया कर कि मेरे सामने ना आया कर। जब तू सामने आता है तो एक बार फिर से मेरी बेटी ज़ैनब का जनाजा मेरे सामने आ जाता है, मेरी बेटी मुझे याद आती है और मेरा दिल रो रो के खून के आंसू बहाने पर मजबूर हो जाता है। मैंने तुझे माफ़ किया, बस इतना किया करके मेरे सामने ना आया कर। जवानों दीन इस कदर सस्ता नहीं है जितना आप लोगों ने समझ रखा है। बेटी के दुश्मन को माफ़ करके देखो,
اپنی سگی بیٹی کے دشمن کو، بیٹی کو لات مارنے والے شخص کو معاف کر کے دیکھو، تمہیں پتہ چلے گا کہ رحمت عالم کتنے سخی دل تھے، کس قدر معاف کرنے والے تھے، کس قدر درگزر کرنے والے تھے۔ تم سمجھتے ہو کہ دین تمہیں پیزے کی صورت میں ملا ہے، کہ اس کا ٹیسٹ پسند نہیں آیا، ٹیسٹ پسند نہیں آیا، اس کا فلیور پسند نہیں آیا، میں نہیں کھاتا۔ اور نہ دانو، دین پیزے کا نام نہیں ہے، دین تو قربانیوں کا نام ہے، دین تو درگزر کرنے کا نام ہے، دین معاف کرنے کا نام ہے۔ آقا کریم کی زندگی کو اپنے شب و روز میں لانے کا نام دین ہے۔ تمہیں کس نے کہا دین بے حیائی پھیلانے کے لیے اختیار دیتا ہے؟ تمہیں کس ظالم نے کہا کہ دین تمہاری عورتوں کو غیر محرم مردوں کے سامنے برہنہ کھڑی ہونے کی اجازت دیتا ہے؟ جس نے بھی کہا غلط کہا۔ رات کے 10-11 بجے گلی کی طرف چکر لگانے گیا، دیکھا کچھ لوگ کونے سے کھڑے ہوئے جھانک جھانک کے دیکھ رہے ہیں۔ بھائی جی کیا ہوا؟ یار ایک لڑکا ہے آدھے گھنٹے سے وہاں کھڑا ہے، آدھے گھنٹے سے وہاں کھڑا ہے۔ آواز دیو، بھائی تو کون ہے؟ اور تجھے نہیں پتا یہ کن کا گھر ہے؟ چل دفع ہو جا۔ 2-4 بندے اور بھی اکٹھے ہو گئے۔ پوچھا بھائی کیا ہوا؟ کہا کوئی بے غیرت یہاں کھڑا تھا، اسے پتہ نہیں ہے کہ یہ لڑکیوں کا گھر ہے، اسے پتہ نہیں ہے، اس کمینے کو پتہ نہیں ہے کہ یہاں اسلام کی مقدس شہزادیاں رہتی ہیں۔ ہائے، اگر ایک بندہ گھر کے دروازے پر کھڑا ہو غیرت یاد آ جاتی ہے۔ اگر ایک غیر بندہ گھر کے دروازے پر کھڑا ہو تو غیرت یاد آ جاتی ہے۔ اور جب تمہاری عورت صبح 11 بجے سے لے کر رات 12 بجے تک شہر کے بازاروں میں گھومتی ہے، غیر محرم مردوں سے ملتی ہے، ان سے باتیں کرتی ہے، اس وقت حاجی صاحب کی غیرت کہاں چلی جاتی ہے؟ مال جائے آ جاتا ہے، پیسہ جائے آ جاتا ہے، دولت جائے آ جاتی ہے، لیکن غیرت اس جنازے کی طرح ہے جو ایک بار چلی جائے واپس نہیں آتی۔ ہمارے گھروں میں کیمرے موجود ہیں، لاکر موجود، سیکیورٹی اور شکاری کتے موجود ہیں۔ اتنی سیکیورٹی ہونے کے باوجود بھی ہماری چوری ہو گئی، اتنی سیکیورٹی ہونے کے باوجود بھی ہماری چوری ہو گئی۔ نہیں شاہ جی، ہمارے گھر میں تو کوئی چوری نہیں ہوئی، ہمارے گھر میں کہاں چوری ہوئی؟ ہمارا مال بھی محفوظ ہے، ہماری دولت محفوظ، ہمارا سونا چاندی سب کچھ محفوظ ہے۔ آپ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ ہمارا مال بھی محفوظ، سونا چاندی بھی محفوظ۔ میں نے کہا تمہاری ہر چیز محفوظ ہے، تمہاری ہر چیز محفوظ ہے، مگر اتنا بتا دو، اتنی سیکیورٹی ہونے کے باوجود بھی غیرت کون چرا کے لے گیا؟ اتنی سیکیورٹی ہونے کے باوجود پردہ کون چرا کے لے گیا؟ ماں باپ کا ادب کون چرا کے لے گیا؟ بہن بھائیوں کا پیار کون چرا کے لے گیا؟ دسترخوان سے حلال رزق کون چرا کے لے گیا؟ زبان سے سچائی کون لے گیا؟ چور کتنا عقل مند تھا، کتنا سمجھدار تھا، جو مال یہاں رہنا تھا وہ چھوڑ کے چلا گیا، اور جس مال میں قبر و حشر میں کامیابی ہونی تھی وہ چرا کے لے گیا۔ چور کتنا سمجھدار تھا۔ جوانوں، مراقبہ کیا کرو کہ جب قبر میں جائیں گے تو پوچھا جائے گا کہ غیرت کی پگڑی لے کے آیا ہے یا نہیں لے کے آیا، غیرت کی پگڑی سجا کے آیا ہے یا بے غیرتی کا پٹا اپنے گلے میں ڈال کے آیا ہے۔ آج گھر میں 4 کنواری بہنیں موجود ہیں، لیکن بھائی نے کچھا پہن رکھا ہے، چڈا پہن رکھا ہے، حیا والے اوضاع ابھر کر نظر آ رہے ہیں۔ صوفے پہ بیٹھ کے ٹانگیں کھلی کر کے بہن کو کہہ رہا ہے پانی لا کر دو، چائے لا کر دو۔ آگے عزت والی بہن بول پڑتی ہے، عزت اور مقام والی بہن بول پڑتی ہے تو مجھے حضرت رابعہ بصری بنانے آیا تھا یا بغیرت بنانے آیا تھا؟ وہ بول پڑتی ہے بھائی میرے سامنے کپڑے پہنا کر تو پورے پہنا کر، اگر تو نے میرے سامنے کپڑے اتارنے میں جلدی کر دی تو میں بھی دوپٹہ اتارنے میں دیر نہیں کروں گی۔ مسجد نبوی میں اعلان ہوا عقل مند عورت کون ہے؟ ہر صحابی نے اپنی اپنی رائے دی، مگر کسی کی رائے پر اللہ کے نبی کا اتفاق نہ ہوا۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم اٹھے، گھر کو چلے گئے۔ فاطمہ آج تیرے ابو کے سوال نے سب کو پریشان کر دیا، وہ پوچھ رہے ہیں کہ عقل مند عورت کون ہے؟ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا مسکرا کر کہنے لگی علی یہ بھی کوئی پریشانی والی بات ہے، آپ میرے سے جواب لے کے جاؤ، مجھ سے جواب لے کے جاؤ۔ حضرت علی جواب لے کر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوتے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ پھر سے وہ سوال دہرائیے۔ آقا کریم نے فرمایا عقل مند عورت کون ہے؟ حضرت علی نے عرض کی یا رسول اللہ عقل مند عورت وہ ہے جس نے ساری زندگی غیر محرم کا چہرہ نہ دیکھا ہو اور اپنا چہرہ کسی غیر محرم کو نہ دکھایا ہو۔ عقل مند عورت وہ ہے جس نے ساری زندگی کسی غیر محرم کا چہرہ نہ دیکھا ہو اور اپنا چہرہ کسی غیر محرم کو نہ دکھایا ہو۔
صحابہ کرام کہنے لگے یا علی آج تو نے کمال کر دیا۔ صحابہ نے حضور علیہ السلام کے چہرے کی طرف دیکھا، آپ زار و قطار رو رہے تھے، آقا کریم زار و قطار روتے چلے جا رہے تھے۔ فرمایا یہ جواب میری فاطمہ کے علاوہ کوئی اور نہیں دے سکتا۔ صحابہ یہ جواب تو صرف میری فاطمہ ہی دے سکتی ہے اور کوئی نہیں دے سکتا۔